बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं चौधरी मोहम्मद अकबर एडवोकेट। आज मैं लिमिटेशन एक्ट के हवाले से बात करना चाहूँगा कि लिमिटेशन एक्ट 1908 के सेक्शन 3 के तहत डिसमिसल ऑफ सूट है वो किस तरह से होता है, इस हवाले से बात की जाएगी। दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में जो लिमिटेशन एक्ट के तहत जो है वो जारी की थी, उसमें कुछ जो है वो दावाजात, अपील या दरख्वास्तें कुछ रह गई थी जो वो उसमें मैं बयान नहीं कर सका। अब इस वीडियो में इंशाल्लाह मैं सेक्शन 3 के हवाले से बात करने के बाद जो कुछ अथॉरिटीज़ हैं, कुछ दावाजात डिग्री के हवाले से, वो इंशाल्लाह मैं ज़रूर इस वीडियो के साथ अटैच करूँगा। और उससे पहले जो मेरी वीडियो है वो लिमिटेशन एक्ट की वीडियो 1 है और ये इंशाल्लाह वीडियो 2 होगी, और इसमें भी हाई कोर्ट की और सुप्रीम कोर्ट की जो अथॉरिटी हैं वो इंशाल्लाह साथ साथ जो है मैं इसमें बयान करूँगा। इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊँ, मेरी आप दोस्तों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, बात यूँ है कि अगर कोई दावा, अपील या दरख्वास्त जो है वो दायर की जाती है किसी कोर्ट में, और अगर उसकी लिमिटेशन गुज़र चुकी है, तो वो सेक्शन 3 जो है लिमिटेशन एक्ट का वो ये कहता है कि वो अपील, दावा या फिर वो दरख्वास्त जो है वो खारिज होगी और उसमें कोई रियायत जो है वो नहीं बरती जाएगी। मज़ीद इसमें ये लिखा हुआ है कि अगर 30 दिन ख़त्म हो गए हैं और जिस दिन 30 दिन ख़त्म हो रहे हैं म्याद के, उस दिन अदालत की छुट्टी है, तो दावा जो है वो दोबारा अदालत खुलने पर जो है वो उस दिन को अगले दिन में जो है वो जब नई अदालत दोबारा बैठेगी उस दिन से कंसीडर होगा। यानी जब आखिरी दिन छुट्टी अगर आ गई है तो जब अदालत दोबारा खुलेगी तो वो जो अपील है या दावा है या फिर वो दरख्वास्त है वो नेक्स्ट ओपनिंग ऑफ द कोर्ट जो है वो फ़ाइल की जाएगी और वो विद इन टाइम होगी। दोस्तों, मैं पहले भी ज़िक्र कर चुका हूँ कि मैंने पिछली वीडियो में जो है वो काफ़ी जो है वो लिमिटेशन के हवाले से बात की। अब मैं जो रह गई हैं उस हवाले से बात करूँगा कि दावा दलापानी रकम जो है उसकी म्याद जो है वो 3 साल है और ये 2003 MLD 966 है जिसमें मुकर्रर की गई है कि इसकी म्याद 3 साल है। इसी तरह शरीफ बारसान को पार्टी बनाने के लिए बनने के लिए 90 दिन म्याद है, और इस हवाले से जो साइटेशन है वो है 2003 MLD 1865 है, यानी 1865। और दोस्तों, इसी तरह ये शरीफ बारसन जो है, यानी कोई दावा दायर हुआ है या कोई अपील है और उसमें वो कोई डिफेंडेंट है या प्लेंटिफ हैं या पिटिशनर हैं वो बहुत हो गए हैं, तो उनके वारसन जो हैं वो उनको पार्टी बनाना है, तो उसके लिए 90 दिन की म्याद है। ये इसकी तफसील है। इसी तरह दोस्तों, अगर कोई नाबालिग है और वो बालिग होने पर 3 साल के अंदर अंदर कोई दावा, जैसे इस्तकरार हक़ का दावा है, वो दायर कर सकता है। उसके बाद अगर वो दायर करेगा तो वो विद इन टाइम ना होगा, वो टाइम बार्ड होगा। इस हवाले से जो अथॉरिटी है वो है 2003 MLD 568, यानी 568 पेज है, जिसके तहत जो है वो 3 साल की म्याद मुकर्रर है। 3 साल के अंदर अंदर वो दावा दायर कर सकता है। और दूसरा एक और इसमें जो है वो बहुत ही अहम है और इम्पॉर्टेंट है कि अगर कोई लिमिटेशन जो है का मामला है तो उस हवाले से जो पहला दिन होगा और जो आखिरी दिन होगा वो काउंट ना होगा। यानी अगर 90 दिन है तो एक पहला दिन जब से वो एप्लीकेशन दी गई है और आखिरी दिन जब वो सर्टिफाइड कॉपी मिली है, वो दोनों दिन जो है वो इसमें काउंट नहीं होंगे। इस हवाले से साइटेशन जो है 2002 SCMR 1903 है, यानी 1903 पेज नंबर है। ये रिपोर्टेड केस है सुप्रीम कोर्ट का, इसमें वाज़ेह तौर पर ये लिखा गया है। और फर्दर हम आगे चलते हैं। पार्टी टू सूट, अगर किसी सूट में कोई पार्टीज़ हैं और वो पार्टी जो है वो अपने मसाइल के हल के लिए, यानी अगर वो आर्बिट्रेशन करना चाहें या सालसी
مقرر کرنا چاہیں یا آپس میں وہ صلح کرنا چاہیں یا جو ہے وہ کمپرومائز کرنا چاہیں تو اس کے لیے بھی کوئی لمٹ نہ ہے. اور اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2000 SCMR 1093 یعنی پیج 1093 ہے. اور اس حوالے سے ہے کہ اس کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے اور اس پہ کوئی میعاد جو ہے نہ مقرر نہ ہے. کبھی بھی جو ہے وہ پارٹی جو ہے وہ اپنے مسائل کے حل کے لیے کمپرومائز کر سکتی ہیں یا آربیٹریشن جو ہے وہ مقرر کر سکتی ہیں. دوستو فردر ہم آگے چلتے ہیں. اگر کوئی عدالتی آرڈر ہے اور بلا اختیار سماعت ہو تو اس کو چیلنج کرنا ہے تو اس کے لیے بھی کوئی میعاد مقرر نہ ہے. یعنی اگر کسی کورٹ میں کوئی دعویٰ فائل کر دیا اور اس کو اس کا اختیار سماعت نہ تھا تو اس کو جو ہے وہ اس دعوے کو چیلنج کرنے کے لیے کوئی میعاد مقرر نہ ہے. کبھی بھی جو ہے وہ اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2002 SCG 605 یعنی پیج 605 ہے. اس کے تحت جو ہے وہ اس سائٹیشن کے حوالے سے اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے. اب دوستو بات آتی ہے ڈگری کے اجراء کی. جو ڈگری کا جو اجراء ہوتا ہے وہ فائنل ڈگری سے شروع ہوتا ہے یعنی اس کی میعاد جو جب فائنل ڈگری پاس ہوتی ہے اس سے شروع ہوتا ہے. اور اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 1997 یعنی 1997 CLC 1476 یعنی 1476 پیج ہے. اس حوالے سے ہے کہ جب فائنل ڈگری ہوتی ہے تو اس سے میعاد جو ہے وہ شروع ہوتی ہے. اسی طرح سوٹ فار پارٹیشن ہے اور سوٹ فار پارٹیشن کی میعاد جو ہے وہ 12 سال ہے. اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 1998 SCG 90 یعنی 90 پیج ہے اور اس میں جو میعاد ہے وہ اس حوالے سے جو ہے وہ مقرر ہے. اسی طرح رہن نامہ انتقال وغیرہ اس کی میعاد جو ہے اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 1996 SCMR 1255 یعنی 1255 پیج ہے. اس میں رہن نامہ یا انتقال کی میعاد کے حوالے سے ذکر ہے. اسی طرح ہم اگر دعویٰ تقسیم جائیداد کسی اسپیشل سرکمسٹنسز کے تحت کرنا چاہیں تو اس کی بھی کوئی میعاد نہ ہے. اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 1995 SCMR 284 ہے یعنی 284 پیج ہے. اس میں تقسیم جائیداد کا دعویٰ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے اس حوالے سے اور اس میں تفصیلاً جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے اور اس کی بھی کوئی لمٹ نہیں ہے. اگر جائیداد محکمہ اوقاف کے انڈر ہو جائے تو اس کے لیے ڈسٹرکٹ کورٹ کے اندر 30 دن کے اندر اندر جو ہے وہ دعویٰ دائر ہو سکتا ہے. یعنی محکمہ اوقاف کے انڈر کوئی جائیداد چلی جاتی ہے تو ڈسٹرکٹ کورٹ کو 30 دن کے اندر اندر جو ہے وہ دعویٰ دائر ہو سکتا ہے. اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے PLD 1994 لاہور پیج ہے 248. اسی طرح فردر ہے کہ لمیٹیشن پر اعتراض نہ کرنا. اگر کوئی دعویٰ ٹائم بارڈ ہے اور کوئی پارٹی جو مدعا ہے وہ اس پہ اعتراض نہ کرتا ہے لمیٹیشن پہ تو اس سے وہ جو ہے وہ اس پوائنٹ سے ویور یا اسٹاپل نہ ہوگا. یعنی کورٹ اس کو دیکھے گی اور لمیٹیشن کو اپلائی کرتے ہوئے فیصلہ کرے گی. اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس پوائنٹ کو چھوڑ دیا جائے یا اسٹاپل ہو گیا کہ اس پہ جو ہے وہ جرا نہیں ہوئی یا اس پوائنٹ کو ریز نہیں کیا گیا. اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے PLD 1993 کوئٹہ 78 یعنی 78 پیج ہے. اسی طرح دوستو سیکشن 151 CPC جس میں انہیرنٹ پاور آف کورٹ ہیں اس کی بھی کوئی میعاد نہ ہے اور کورٹ جب چاہے اپنی انہیرنٹ پاورز کو استعمال کرتے ہوئے کسی اپیل دعویٰ یا ڈگری جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر سکتی ہیں ریجیکٹ کر سکتی ہیں. ان کے لیے بھی کوئی میعاد مقرر نہ ہے. اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے PLD 1993 کراچی 67 یعنی 67 پیج ہے.
اور اگر اسی طرح کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو ہرجانے کے لیے جو ہے ہرجانے کی سوٹ کے لیے جو 1 سال کی میعاد ہے اور 1 سال کے اندر اندر وہ دعویٰ جو ہے وہ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے PL ہے 1990 لاہور 298 پیج ہے، 298 پیج کے تحت جو ہے جی سائٹیشن ہے اور اس میں 1 سال کی میعاد جو ہے وہ مقرر ہے۔ اسی طرح دوستو لمیٹیشن ایکٹ 1908 کے سیکشن 28 جو ہے اس کے حوالے سے سائٹیشن ہے کہ جس کو خلاف قانون جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے، اور اس میں سائٹیشن جو ہے وہ ہے 1991 SCMR 20-63-4 یعنی 20634 ہے، اور اس میں اس جو سیکشن ہے اس کو خلاف قانون قرار دیا گیا ہے۔ اور اسی طرح اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کے تحت جو دعویٰ انڈر سیکشن 10 کیا جاتا ہے اس کی میعاد جو ہے وہ 3 سال ہے، اور اس میں جو سائٹیشن ہے وہ ہے 1985 CLC 2335 یہ رپورٹڈ کیس ہے، اور اس میں اس کا پورا جو ہے وہ تفصیلاً جو ہے وہ اپیکس کورٹ نے بیان کیا گیا ہے۔ یہ تھا دوستو آج کا میرا جو لیکچر تھا سائٹیشن کے حوالے سے، اور یہ دعویٰ جات درخواستیں یا اپیلیں جو ہیں وہ کس طرح ٹائم بارڈ ہوتی ہیں، ان کی میعاد جو ہے وہ کتنی مقرر ہے قانون میں اور ہائی کورٹ میں، اور سپریم کورٹ کی جو سائٹیشنز ہیں جو اس کو سپورٹ کرتی ہیں وہ ان کا میں نے